बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमान होने के लिए कलमा तैयबा पढ़ना ज़रूरी है। जब हम कलमा तैयबा पढ़ लेते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लेते हैं, तो उसके बाद जो सबसे पहला अमल एक मुसलमान पर फ़र्ज़ हो जाता है वो नमाज की अदायगी है। नमाज पढ़ना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ किया गया है। कुरान और अहादीस में तकरीबन 750 मरतबा नमाज का हुक्म दिया गया है। ये ऐसा हुक्म है जो बार बार देने का मकसद याद दहानी करना है ताकि इंसान अल्लाह के आगे झुक सके। सूरत निसा आयत नंबर 103 में अल्लाह ताला का फरमान है, इन्नस सलाता कानत अलल मोमिनीना किताबम मौकूता। बेशक नमाज मोमिनीन पर वक्त मुकर्रा पर पढ़ना फ़र्ज की गई है। यानी हर मुसलमान पर दिन में 5 मरतबा नमाज पढ़ना फ़र्ज है, जिसमें किसी जगह भी कोताही की गुंजाइश नहीं है। नमाज एक ऐसा अमल है जिसका हुक्म इस्लाम से पहले जो अंबिया कराम थे उनको भी दिया गया था। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का जिक्र देखें, सूरत आले इमरान आयत नंबर 39 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, फनादतहुल मलाइकतु वहुवा काइमुन युसल्ली फिल मिहराब। जब अल्लाह ताला ने हज़रत याहया अलैहिस्सलाम को कि हज़रत याहया अलैहिस्सलाम की खुशखबरी देनी थी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को फरिश्तों के जरिए, तो उस वक़्त हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम मेहराब में खड़े नमाज अदा कर रहे थे। फनादतहुल मलाइकतु यानी फरिश्तों ने जब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को बुलाया या उनको पुकारा, वहुवा काइमुन युसल्ली फिल मिहराब, तो वो मेहराब में खड़े नमाज अदा कर रहे थे। इसी तरह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कहा था, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था, सूरह यूनुस आयत नंबर 87, वजअलू बुयूतकुम किबलतन, अपने घरों को किबला रुख रखो, व अकीमुस्सलात, और नमाज कायम करो, व बश्शिरिल मोमिनीन, और मोमनों को खुशखबरी दे दो। यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला नमाज का हुक्म दे रहे हैं। इसी तरह जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम उनके पास उन्होंने अपनी कौम को बुराइयों से रोकने की कोशिश की, तो उनकी कौम क्या कह रही है, कालो या शुआइबू, ए उन्होंने कहा, ए शुएब, असलातु का, क्या आपकी नमाजें तामुरु का आपको हुक्म देती हैं, अन्नतरु का मा याबुदु आबाउना, कि हम उनकी इबादत छोड़ दें जिनकी इबादत हमारे आबा अजदाद करते थे। सूरत हूद आयत नंबर 87 का यह तर्जुमा है, कालू या शुआइबु असलातुक तामुरुका अन्नतरुक मा याबुदु आबाउना, ए शुएब, क्या हम जिनकी हमारे आबा अजदाद इबादत करते थे उनको छोड़ने का हुक्म दे रही हैं हम आपकी नमाजें। यानी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम नमाज अदा करते थे, इसलिए वो कौम जो थी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से कह रही थी कि क्या आपकी नमाजें आपको हुक्म देती हैं कि हम उनकी इबादत छोड़ दें जिनकी इबादत हमारे आबा अजदाद करते थे। इसी तरह सूरत आले इमरान की आयत नंबर 43 में अल्लाह ताला हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को हुक्म दे रहे हैं, या मरियम उक़नुती लिरब्बिकी, ए मरियम, अपने परवरदिगार के लिए फरमा बरदार हो जा, वासजुदी, और सजदा कर, वरकई मअर राकीन, और रुकू करने वालों के साथ रुकू कर। यानी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला नमाज का हुक्म दे रहे हैं। इसी तरह हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर कौम के पास आई हैं, तो कौम ने उनसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वजह से हज़रत मरियम पर तरह तरह के इल्ज़ाम लगाने शुरू कर दिए कि आपका बाप ऐसा नहीं था, आपके भाई ऐसे नहीं थे, या बच्चा कहाँ से ले आई हैं। तो तब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से क्या कहा था, काला इन्नी अब्दुल्ला, बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ, आतानी अल किताबा, मुझे अल्लाह ने किताब अता की है, वजालनी नबिया, और मुझे नबी बनाया है, वजालनी मुबारकन ऐना मा कुन्तु, और मुझे मुबारक बनाया है मैं यहाँ कहीं भी रहूँ, व औसानी बिस्सलाती व ज़काती मादुम तुहैया, व औसानी बिस्सलाती व ज़काती, और मुझे हुक्म दिया है कि मैं जब तक जिंदा रहूँ नमाज अदा करता रहूं और ज़कात अदा करता हूँ। ये आयत मुबारक सूरत मरियम से ली गई है, आयत नंबर 31। यानी अल्लाह ताला ने पहले अंबिया पर भी नमाज फ़र्ज की थी। मुसलमानों पर 5 वक़्त की नमाज फ़र्ज है और नमाज अदा करने में कोताही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी इबादत है
جو اللہ اور بندے کے درمیان رابطے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ آج ہم صرف قرآنی آیات کی روشنی میں نماز کے بارے میں پڑھیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ احادیث کی روشنی میں بھی دیکھیں گے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں قرآن کریم میں مسلمانوں کو نماز کا کس طرح سے حکم دیا گیا ہے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 43 میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اقیم الصلاۃ و آت الزکاۃ، اقیم الصلاۃ نماز قائم کرو، و آت الزکاۃ اور زکوٰۃ ادا کرو، ورکعوا مع الراکعین اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ یعنی مسلمانوں کو نماز ادا کرنے کا اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور اللہ کے آگے رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع ادا کرو۔ اسی طرح ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ سورۃ انعام میں آیت نمبر 72 میں فرما رہے ہیں، وَأَنْ أَقِيمُوا الصَّلَاةَ اور یہ کہ تم نماز قائم کرو، وَاتَّقُوهُ اور اللہ سے ڈرتے رہو، وَهُوَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ کیونکہ وہی ذات ہے جس کی طرف تم اکٹھے کیے جاؤ گے۔ یعنی نماز بھی قائم کرو اور نماز قائم کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ سے ڈرتے رہو، کیونکہ تم نے آخر لوٹ کر اللہ کے پاس ہی جانا ہے۔ سورۃ الاعلیٰ آیت نمبر 14 اور 15 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، قد افلح من تزکا بے شک کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا، وذکر اسم ربہ فصلی اور اس نے اللہ کا ذکر کیا اور نماز ادا کر لی۔ یعنی زندگی میں اور دنیا کی زندگی اور آخرت میں کامیابی کے لیے نماز پڑھنا بہت ضروری ہے۔ اسی طرح سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 45 میں اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں، وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ اور مدد طلب کرو صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ، وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ بے شک یہ بہت بڑی بات ہے مگر ان لوگوں کے لیے نہیں جو عاجزی کرتے ہیں۔ یعنی زندگی میں مشکلات کا انسان کو سامنا کرنا پڑتا ہے، مشکل حالات انسان کی زندگی میں آتے ہیں تو ان حالات میں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے ساتھ، اللہ سے صبر اور نماز کے ساتھ مدد طلب کرنی چاہیے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے عاجزی کرنے والوں کے لیے یہ مشکل کام نہیں ہے، وہ فوراً مشکل حالات میں، خوشی کے حالات میں اللہ کی طرف جھک جاتے ہیں۔ یہ کام مشکل ہے تو ان لوگوں کے لیے جو اسلام سے، دین سے، اللہ سے دور ہیں۔ اس طرح سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 43 میں 153 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ اے وہ لوگو جو ایمان لے آئے ہو، صبر اور نماز کے ساتھ مدد طلب کرو، وَإِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ اور بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یعنی جب بھی مدد طلب کرنی ہے صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ، کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یعنی بارہا اللہ تعالیٰ حکم کس چیز کا دے رہے ہیں کہ نماز ادا کرو، نماز ادا کرو، مشکل حالات میں، خوشی کے حالات میں اپنا رابطہ اللہ سے جوڑے رکھو۔ اسی طرح سورۃ العنکبوت آیت نمبر 45 میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب اے پیغمبر جو آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے آپ اس کو پڑھیے، کتاب میں سے جو آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے اس کو پڑھیے، وَأَقِمِ الصَّلَاةَ اور نماز قائم کیجیے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر بے شک نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے۔ یعنی اگر ہم اللہ کے قریب ہوتے ہیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہمیں برائی اور بے حیائی سے بچائے گا۔ نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمیں برائی اور بے حیائی سے بچاتا ہے۔ سورۃ الکوثر میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ بس آپ نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے اور قربانی دیجیے۔ مومنوں کی صفات بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، الذین هم فی صلاتہم خاشعون وہ مومن تو وہ ہیں جو اللہ کے سامنے نماز ادا کرتے ہوئے عاجزی کرتے ہیں۔ سورۃ المومنون کی آیت نمبر 1 اور 2 ہے، الذین هم فی قد افلح المومنون۔ سورۃ المومنون کی آیت نمبر 1 کیا ہے؟ قد افلح المومنون بے شک مومن کامیاب ہو گئے ہیں۔ اور مومن کون ہے؟ الذین هم فی صلاتہم خاشعون وہ لوگ جو اپنی نمازوں میں عاجزی کرتے ہیں، والذین هم علی صلاتہم یحافظون اور وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مومنین کی صفت بیان کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ مومن تو وہ ہیں
جو کامیاب ہوئے ہیں وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں میں عاجزی کرتے ہیں اور اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ حفاظت کرنے سے مراد یہ ہے کہ وہ 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 238 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، حافظوا علی الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو، والصلاۃ الوسطی، اور درمیان والی نماز۔ اس کی ڈیٹیل ہم بعد میں جائیں گے کہ درمیان والی نماز سے مراد کون سی ہے۔ زیادہ تر جو آتا ہے حدیث کے مطابق یہ عصر کی نماز آتا ہے، ڈیٹیل ہم بعد میں کریں گے، ابھی صرف ہم نماز کی فرضیت پڑھ رہے ہیں۔ حافظوا علی الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو، والصلاۃ الوسطی، اور درمیان والی نماز، وقوموا للہ قانتین، اور اللہ کے لیے فرما بردار بن جاؤ۔ یعنی اللہ کے لیے فرما بردار بننے کے لیے ضروری کیا ہے؟ نمازوں کی حفاظت کرو۔ حفاظت کرنے سے کیا مراد ہے؟ 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے ادا کرنا۔ اسی طرح سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 77 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، ان الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لے آئے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، واقاموا الصلاۃ، اور نماز قائم کی، وآتوا الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کی، لہم اجرہم عند ربہم، ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، ولا خوف علیہم، اور نہ تو انہیں کوئی خوف ہوگا، ولا ہم یحزنون، اور وہ نہ غمناک ہوں گے۔ یعنی جو لوگ ایمان لے آئے اور نیک کام کیے اور 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے ادا کی اور اللہ کے راستے میں زکوٰۃ ادا کی، ان کے لیے ان کا اجر ان کے پروردگار کے پاس ہے، اور قیامت کے دن نہ انہیں کسی قسم کا خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمناک ہوں گے۔ اسی طرح سورۃ النور کی آیت نمبر 56 میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کرو، وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ، اور رسول کی فرما برداری کرو، لَعَلَّکُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ یعنی یہاں بھی سورۃ نور میں بھی اللہ تعالیٰ حکم کیا دے رہے ہیں؟ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، اور اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرما برداری کرو تاکہ اللہ کی رحمتیں تم پر نازل ہوں۔ اسی طرح سورۃ البقرہ آیت نمبر 110 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کرو، وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِکُم مِّن خَیْرٍ، اور جو بھی تم اپنے نفسوں کے لیے بلائیاں آگے کر کے بھیجو گے، تَجِدُوهُ عِندَ اللَّہِ، تو تم اس کو اللہ کے پاس پالو گے، ان اللہ بما تعملون بصیر، بے شک تم جو بھی کام کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہے ہیں۔ اس آیت مبارکہ میں بھی اللہ تعالیٰ حکم کیا دے رہے ہیں؟ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، اور جو بھی تم نیک کام کرتے ہو اس کا اجر تمہیں قیامت کے دن ملنا ہی ہے۔ یعنی 5 وقت کی نماز ہر مسلمان پر فرض ہے۔ مومن کی کامیابی کے لیے نماز ضروری ہے۔ مسلمانوں کو مشکل حالات آئیں، خوشی کے حالات آئیں، صبر اور نماز کے ساتھ اللہ نے نماز کا حکم دیا ہے۔ نماز میں کوتاہی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ اگر ہم نماز میں غفلت برتتے ہیں تو یہ کفر ہے، اللہ کا کی نافرمانی کرتے ہیں تو یہ کفر ہے۔ نماز کو چھوڑنا شرک ہے، نماز چھوڑنا کفر ہے۔ نماز چھوڑتے ہیں تو ہم منافقت کرتے ہیں، اور جو شخص کبھی نماز پڑھ لیتا ہے اور کبھی نماز نہیں پڑھتا، یہ اللہ کو ناپسند ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الماعون کی آیت نمبر 4 اور 5 میں فرمایا ہے، فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ، بس ہلاکت ہے ایسے نمازیوں کے لیے، الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، جو اپنی نمازوں کو بھول جاتے ہیں۔ یعنی یہ تو ہر مسلمان کو پتہ ہے کہ اس پر 5 وقت کی نماز فرض ہے، لیکن بعض دفعہ ہم شیطان کے بہکاوے میں آ کر اپنی زندگی کے کاموں میں اتنے مگن ہوتے ہیں کہ ہمیں یاد ہی نہیں رہتا کہ ہم نے 5 وقت کی نماز ادا کرنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ایسے نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے جو اپنی نمازوں کو بھول جاتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں اللہ تعالیٰ سے عاجزی و انکساری کے ساتھ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ، ہم نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیا ہے، ہم دل سے اسلام کو سچا دین مانتے ہیں، اور تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں 5 وقت کی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سورۃ ابراہیم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ہمیں دعا کیا کرنی چاہیے، رب جعلنی
मुकीम सलाती, ए अल्लाह मुझे इस काबिल बना मुकीम सलाती कि मैं नमाज कायम कर सकूं। वमिन ज़ुर्रियती, ए अल्लाह मेरी औलाद को भी इस काबिल बनाना कि वो भी नमाज कायम कर सकें। रब्बना व तकब्बल दुआ, ए अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा। हमें अल्लाह ताला से हमेशा दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमें कलमा तैयबा का इकरार करने के बाद इस्लाम का जो पहला अमल है और अरकान इस्लाम का जो दूसरा रुकन है नमाज, उस पर अमल करने, उसको समझने की, नमाज को समझ कर पढ़ने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताला हमें 5 वक़्त का नमाजी बना और हमारी नमाजों को कबूल फरमा। हमें सही तौर पर नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमें 5 दफ़ा अपने आगे झुकने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताला हम जैसी भी नमाजें पढ़ते हैं उनको कबूल फरमा। ये थी आज हमने कुरान की रोशनी में नमाज की अहमियत पढ़ी। नेक्स्ट में हम अहादीस की रोशनी में नमाज की अहमियत को पढ़ेंगे। लेकिन अल्लाह ताला से खुशू व खुजू से दुआ है, अल्लाह ताला दुआओं को सुनने और कबूल करने वाला है। ए अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम कद अफलाहल मोमिनून में शामिल हो जाएं, उन लोगों में शामिल हो जाएं जिनके बारे में अल्लाह ताला खुद सूरतुल मोमिनून में फरमा रहे हैं, अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशियून, वो लोग जो अपनी नमाजों में आजी करते हैं, वल्लज़ीना हुम अला सलावातिहिम युहाफिजून, वो लोग जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं। और ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमें उन लोगों में ना शामिल करना जिनके बारे में अल्लाह ताला सूरतुल माऊन में फरमा रहे हैं, फवैलुल लिल मुसल्लीन, बस हलाकत है ऐसे नमाजियों के लिए, अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाजों को भूल जाते हैं। हमें अल्लाह ताला से आजिज़ो इनकसारी के साथ दुआ करनी चाहिए, रब्बी जालनी मुकीमस सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तकब्बल दुआ। अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल फरमाते हुए हमें और हमारी औलाद को नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।